گر خواب میں ہو جائے دیدار ابو طالب، گر خواب میں ہو طالب، ہو جاؤں حقیقت میں زوار ابو طالب، ہو جاؤں گر خواب میں ہو طالب، ہو جاؤں حقیقت میں زوار ابو طالب، پہلو میں رسالت ہے گودی میں امامت ہے، پہلو میں رسالت ہے گودی میں امامت ہے، دیکھو تو ذرا شان سرکار ابو طالب، دیکھو تو ذرا شان سرکار ابو طالب، آخری شعر ملاحظہ فرما لے کہ بیمار زمانے کو پل بھر میں شفا بخشے، ایک بار جو ہو جائے بیمار